Baano se Dambadam ye Sakina katha Bayaan kaisa makan ke hawa tak nahi ja dekhungi kis tarah se bhala shakl aatma hai سباتی جان خدا ہی بچائے گا سب کو بھی کہا ایسی غیتی رگی ہے تو بس ہو چکی حیات میں جانتی ہوں آج کی شب کو شب وفات سوتے تھے لے کے سینے پر بابا تمام رات عادت میرے بگاڑ جب شمع گل ہوئی تو گھبرا کے روئی ہوں دیکھائے قابائے غیر سلطان نامدار پھیلائے گا ڈونٹی اٹھی وہ دل فگار جگ جگ کے دے کہتی تھی ہے غضب کا اندھیرہ ضیا نہیں بابا غرم یتیم کی باتوں پر ناگر روتے تھے پاس باندھی مڈا ڈا کر ناگا گئی یزید کو اس حال کی خبر مشری فریاد کر رہی ہے عجب استرار ہے سیارو لے کر سرے حسین روانہ ہوئے تھیرا میں چمک سرے انور کی چار سور زندہ کے پاس سیدانیوں میں حشر ہوا سف لٹی گئی زندہ کے در کچھ کھڑی ہوئی تھی سکینہ لگایا اتنے میں واہ واہ جو درائی گلوں کی بات پھیلی زیائے حسن شہنشاہ اخشنا روشن ہوا مکان دوڑے حرم سجاد اٹھنے سجاد پلے کے سکینہ سریما مورک کے مو پکو کے انس کے کلام گچا گیا کلائی خزا موت کا پیان لپی سر بدر تھامو پرمو کے زیز کا نصر ہتی بسے دائے یچ کی بسے گائے یچ کی بسے دیکھی جو نظروں نے لگے عابد غزیم ماں نے کہا تڑپ کے مجھے تابب نہیں جو حالو خدا کے لیے کہہ چکو کہیں سجا سجکا سجاد سجکا سجاد سجکا تکلیف دیجئے نہ تنے پاش پاش ہوں
چاہیے کہ عذیت لا صدقے گئی وائی صدر من اتقار بیٹی داغ دل سے نہ جائے گا ماسار فضا نے پاس بانو سے جا کر کیا سوال دے دو کوئی چراغ دے دو کوئی چراغ ہو روشنی پر میت پڑے میت پڑے